ਵਾਲੇ ਦੋ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਕ ਤੇਰੇ ਉੱਤੋਂ ਹੀ ਹੋਣੇ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਫਿਰ ਕੇ ਡਾਲਰਾਂ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਪੇਰਾਂ ਵੜ ਕੱਟੀ ਕਰਨੀ یہ والے بھی جا رہے ہیں آہستہ آہستہ، یہ جائیں گے تو یہ بھی دودھ پئیں گے، یہ نہیں جا رہے، وہ والے دو تو پی رہے ہیں۔ کیا بات ہے، وہ آگے بیٹھا ہوا ہے تو یہ فائف یہ ہیں۔ یہ دیکھو یہ ان کی مدر ہے، وہ جا رہے، یہ ان کی موم جا رہی ہے، اور یہ ادھر یہ پڑے ہوئے ہیں، اور آگے ان کی موم ہے، وہ آگے بیٹھا ہوا ہے، اور وہ آ رہی ہے ان کی موم۔ یہ دیکھیں دیکھیں گائز، وہ واہ کتنا یار پیار کر رہی ہے اپنے بچوں سے، وہ دیکھو اس کا دودھ پی رہا ہے یار، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھیں دودھ پی رہا ہے وہ، یہ دیکھیں گائز آپ کو نظر آ رہا ہوگا ویوز کتنا پیارا ہے یار امپورٹ۔ یہ دیکھیں دوسرے یہ بیٹھے میٹ کھا رہے تھے، اور اس کی وہ موم آئی ہیں تو اس کا وہ دودھ پی رہی ہے، وہ بڑھیا یار، ان سے وہ والا بڑا ہے اسی لیے، وہ دیکھیں یہ ابھی وہ ان سے ہوشیار ہے، وہ والا جو دودھ پی رہے ہیں نا اپنی موم کا، یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں میں اس کو بلانے کی کوشش کر رہا ہوں تو وہ آگے نہیں آ رہی، وہ غصہ کر رہا ہے بھائی، یہ
Ugh.